إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة قال عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة سلام الله عليها أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة سلام الله عليها فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة سلام الله عليها إيتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه إلى العالم كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل ماءه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة سلام الله عليها إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي
وصاحب لوائي قد زدت لك فدخل علي عليه السلام تحت الكساء ثم اعطيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا ابتاه يا رسول الله اتظنني ان اكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومى بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأزم عنهم الرجس وطاهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال أمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت نبوتي ومأذن رسالتي هم فاطمة سلام الله عليها وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وعلى محمد فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذنوا لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إن هنا قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد فقال علي عليه السلام يا أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا وأن نزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليهم السلام إذا والله فزنا وفاز شيئتنا ورب الكعبة فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض
وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا، وفيه محموم إلا وفرج الله همه يا الله، ولا مهموم إلا وكشف الله غمه يا الله، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته يا الله. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيئتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة المباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نبی قدیم زینب
آپ نے پوچھا کیسے بچے گا نبی کا دین، بولے حسین پہ صدقہ کیا کرو، ایک ماں کی تمنا تقدیر جانے اب کیا
مجھ پہ جائے گی اماں جستجو دل میں پیدا ہوئی ارے نیکیوں کا پتہ مل گیا جستجو دل میں پیدا ہوئی نیکیوں کا پتہ مل گیا ارے جستجو دل میں پیدا ہوئی نیکیوں کا پتہ باب حیدر پہ پہنچا جو میں ارے دین کا آئینہ مل گیا ارے جستجو دل میں پیدا ہوئی نیکیوں کا پتہ مل گیا ارے اپنا اپنا مقدر ہے کیا بتاؤں کہ کیا مولا ملا ہے مگر اور کسی کو خدا مل گیا ارے جستجو دل میں پیدا ہوئی نیکیوں کا پتہ مل گیا ارے قبر میں جب کفن پر ملے آ کے داری ملک نے نظر کچھ نہ پوچھا اٹھے چل دیے یا علی جب لکھا مل گیا جستجو دل میں پیدا ہوئی نیکیوں کا پتہ مل گیا برتر سروت قیمت جنت میں ہم اشک ازالے جائیں گے ارے قیمت جنت میں ہم اشک ازالے جائیں گے قیمت جنت میں ہم اشک ازالے جائیں گے بند موٹھی ہاتھ باندھے آپ کیا لے جائیں گے ارے بند موٹھی ہاتھ باندھے آپ کیا لے جائیں گے ارے مفتی بدعت ذرا جرت ہوا کر روکنا مفتی بدعت ذرا جرت ہوا ہم تو جنت میں بھی شے کا تازیہ لے جائیں گے ہم تو جنت میں بھی شے کا تازیہ لے جائیں گے برنت سروت اللہم صلی اللہ علیہ محمد علی اکبر نے شہادت کہ گھٹنیوں ریت پہ چلتے تھے یہ کہتے تھے حسین
ارے بے صدا لال مجھے کچھ بھی نظر آتا نہیں، گھٹنیوں ریت پہ چلتے تھے یہ کہتے تھے حسین، بے صدا لال مجھے کچھ بھی نظر آتا نہیں، گھٹنیوں ریت پہ چلتے تھے یہ کہتے تھے حسین، بے صدا لال مجھے کچھ بھی نظر آتا نہیں، ہائے اکبر آئینہ اکبر، گھٹنیوں ریت پہ چلتے تھے یہ کہتے تھے حسین، دے صدا لال مجھے کچھ بھی نظر آتا نہیں، ہے بدل زخم کمر ٹوٹ کے غازی نہ رہا، ہے بدل زخم کمر ٹوٹ کے غازی نہ رہا، میری نصرت کے لیے کوئی بھی باقی نہ رہا، ہے بدل زخم کمر ٹوٹ کے غازی نہ رہا، میری نصرت کے لیے کوئی بھی باقی نہ رہا، سوہ دریا کبھی تکتے کبھی کہتے تھے حسین، دے صدا لال مجھے کچھ بھی نظر آتا نہیں، گھٹنیوں ریت پہ چلتے تھے یہ کہتے تھے حسین، دے صدا لال مجھے کچھ بھی نظر آتا نہیں، لاش اکبر کو نجب شہ کو نظر آتا تھا، لاش اکبر کو نجب شہ کو نظر آتا تھا، بین کرتے تھے جگر غم سے پھٹا جاتا تھا، بین کرتے تھے جگر غم سے پٹا جاتا تھا، لاش اکبر کو نجب شہ کو نظر آتا تھا، بین کرتے تھے جگر غم سے پھٹا جاتا تھا، لاش اکبر کو نجب شہ کو نظر آتا تھا، بین کرتے تھے جگر غم سے پٹا جاتا تھا، آہ بر کر کبھی رکتے کبھی کہتے تھے حسین، دے صدا لال مجھے کچھ بھی نظر آتا نہیں، گھٹنیوں ریت پہ چلتے تھے یہ کہتے تھے حسین، دے صدا لال مجھے کچھ بھی نظر آتا نہیں، بلند کر صدا لال صحت و سلامتی کے کل مومنین کا آواز بلند صلوات، تمام مومنین کی اجازت ہو اور میرے سینئر میرے بھائی عامر کی اجازت علی اکبر امین اور تمام بزرگوں کی اجازت سے ایک شعر آپ کی سماعتوں کو ہدیہ کر رہا ہوں۔ دیکھیے پاکستان میں ایک مسئلہ چل رہا ہے ان دنوں، بہرحال یہ جو چھوٹی سی ڈیوائس ہے یہ پوری دنیا میں بہت بڑے بڑے بدنام کرتی ہے۔ میرے دیش میں ایک مسئلہ چل رہا ہے کہ آزاداری پر پابندی لگائی جائے گی، یعنی امام حسین کی آزاداری کو روکا جائے گا، جس آزاداری کو وقت کا یزید نہ روک سکا اسے میرے دیش کا آئی جی روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ایک شعر آپ تمام مومنین کے توسل سے کہ آزاداری مومن کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، بنیادی حق جسے کہتے ہیں، اسلام کے 72 فرقوں میں یہ بات مینشن ہے کہ علی ابو تراب ہے، کوئی مائیکل آر انکار کر سکتا ہے؟ سوال پیدا نہیں بھائی، اس مٹی کا باپ علی ہے تو علی کے چاہنے والے جہاں چاہیں اس مٹی پر علی کا ذکر بلند کر سکتے ہیں، تمام آب و نمک دامن تراب میں ہے، ابو تراب علی اس میں کچھ غلام نہیں۔ دیکھیے گا کہاں کہاں علی کا ذکر بلند ہو سکتا ہے، اپنے دیش کے تبسم سے پوری دنیا کے علی کے چاہنے والوں کو یہ پیغام ہے، تمام آب و نمک دامن تراب میں ہے کہ ابو تراب علی اس میں کچھ کلام نہیں، ارے علی
अली न कर ये मुल्क वो था जिसे बनाया भी अली ने था अली के मुल्क में रहकर अली अली न करो नमक हलाल हूँ यारो नमक हराम नहीं नारायणी ये आप लोगों की सपोर्ट है सरकार माइक जो है वो पढ़ने वाले के लिए बड़ा आसासा हुआ करता है जैसे मछली के लिए पानी अगर डिले थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो आपकी मेहरबानी और मुझ पर गर्म हो गए बार मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत एक बार फिर बुलंद तेरी सलावत पढ़ दीजिए एक मुसद्दस और सुनते जाइएगा कि हुसैन के गम की हुसैन पर गिरिया करने की अहमियत क्या है क्या खूबसूरत शेर लिखा है नौजवान शायर है कहता है कि आदम मेरे हुसैन पे रोया है तू ना रो सिलसिला कहां से जुड़ा है और कहां तक आएगा देखिएगा आदम मेरे हुसैन पे रोया है तू ना रो खातम मेरे हुसैन पे रोया है तू ना रो क्या आसमां से खून की बारिश नहीं हुई अब्बास भाई आपकी नजर है क्या आसमां से खून की बारिश नहीं हुई मौसम मेरे हुसैन पे रोया है तू ना रो हाँ पूरी कायनात में इबलीस के सिवा हाँ पूरी कायनात में इबलीस के सिवा आलम मेरे हुसैन पे रोया है बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत मौला अली की शान में बहुत किशन दशार उम्मीद करता हूं कि आपकी हौसला अफजाई का लेवल भी वही रहेगा जो यहां से मेरे जज्बे का लेवल होगा मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा दुश्मन के डर से आई कहना नहीं छोड़ा मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा ऐश करी में समय तमर ने तेरे ऐश करी में समय तमर ने तेरे मरकर भी अकीदे का मोहल्ला नहीं छोड़ा मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा और देखिए आपकी और मेरी नमाज की इंतहा मुसल्ला है बिछाया पढ़ ली जहरा के बेटे ने किस किस मकाम से नमाज और अजान दी है देखिएगा मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा मक्तल हो के नेज़े पे अज़ा देने का लम्हा मक्तल हो के नेज़े पे अज़ा देने का लम्हा ज़हरा तेरे बेटे ने मुसल्ला नहीं छोड़ा मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा एक शेर है खास तौर पर मेरी माओ बहनों के लिए जिनके घर में पर्दा है ना वो जानते हैं बहन के पर्दे की अहमियत क्या है नहीं? सैयदा ने करबला से लेकर शाम तक बड़ी कीमत चुकाई है इस पर्दे की बड़ी कीमत चुकाई है देखिए ना वो शहजादी जिसको कहते हैं कि सूरज न देख पाया हो बेपर्दा कभी उसे कूफे और शाम के बाजारों में बिन चादर देखा गया बड़ी कीमत है मेरी माँ बहनों को समझने का मकाम है शेर सुनिएगा और महफूज कीजिएगा अपने जहनों में क्योंकि आप और मैं ही अपनी माओ बहनों की तरबियत के जिम्मेदार हैं मौला नहीं छोड़ा मेरे
आका नहीं छोड़ा। आमिर भाई के लिए अर्ज है, एक लाश इस्लाम की हुर्मत के अलावा, एक लाश इस्लाम की हुर्मत के अलावा, ज़ैनब ने किसी हाल में पर्दा नहीं छोड़ा, मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा। और एक जो सबसे बड़ी कमजोरी हमारी है, हम गुनाह करके ये समझते हैं कि शायद बख्शिश का सामान खत्म हो गया है। देखिए, उम्र भर गुनाह के बाद भी परवरदिगार ने बख्शिश का दरवाजा खुला रखा है। एक शब के फासले से हुर अलैहिस्सलाम बन गए हैं। क्या मसला था? इखलास का मसला था। नमाज तो हुर उस फोर्स में भी पढ़ते थे, मगर इस फोर्स में आकर इखलास के साथ नमाज पढ़ी। फरशेदाए हुसैनी का सिलसिला भी ऐसा ही है। अगर इखलास के साथ आएंगे तो ये एक रात में हुर बना देगी, बिना इखलास सारी जिंदगी आप उस हुर की तरह भटकते रहेंगे जो घोड़ों के साथ चल रहा था। है सुनिएगा किस तरह से शब्बीर के हाथों में मौजूद इस लम्हे को हुर ने अपने सीने तक पहुंचाया। मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा, एक लम्हा था शब्बीर के हाथों में मुकैद, एक लम्हा था शब्बीर के हाथों में मुकैद, हुर ने शबे आशूर वो लम्हा नहीं छोड़ा, मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा। और आखिरी शेर है, बयान भाई का मकता है, मेरी आवाज पर तो आपने दाद दे दी, लेकिन शायर को भी लाजमी दाद दीजिएगा, उसकी मेहनत है जो मैं वसूल करवा रहा हूं आपसे। मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा, दुनिया ने उसे छोड़ दिया जुर्मे अज़ामे, दुनिया ने उसे छोड़ दिया जुर्मे अज़ामे, रेहान ने शब्बीर का रास्ता नहीं छोड़ा, मौला नहीं छोड़ा मेरे आका नहीं छोड़ा, दुनिया की हविस में तरे जहरा नहीं छोड़ा, मौला कलाम बहरहाल मैंने दूसरा मुंतखब किया था, सलीम भाई के रूप में कलाम पढ़ रहा हूँ। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आप इस कलाम को उस तरह सुनेंगे जिस तरह से फातिमा ज़हरा सुनती है। देखिए, कायनात में आदम से लेकर खातम और हुसैन इब्ने अली से लेकर आज तक अगर आप ढूंढेंगे तो एक ही बच्ची मिलेगी जो 4 साल में सफेद बालों के साथ खड़ी थी सर पर, एक बच्ची। कहते हैं कि मेरे मौला ने नमाज़े शब की दुआओं में खुदा से मांगा कि परवरदिगार ऐसी बेटी दे जो मेरे सीने पर सर रखे तो मुझे सुकून मिले। सकीना आले मौजूद हैं, ये निकला ही लफ्ज सुकून से है। ये बच्ची जब अपने बाबा के सीने पर आती थी तो उसे एक अजीब सा सुकून नसीब होता था। थोड़े से जुमले सुनिएगा, मुझे भी सवाब मिल जाएगा और आपकी मेहनत भी सफल हो जाएगी। अलविदा लेने के लिए जब मेरे मौला आए हैं ना खैमे में, इस बच्ची को प्यार करके निकले हैं, जुलजना पर सवार हुए हैं, जुलजना से कहते हैं कि ऐ जुलजना आखिरी जहमत दूंगा, इसके बाद तुझे मैदान तक नहीं लेके जाऊंगा। जुलजना आगे नहीं चलता है, मौला कहते हैं ऐ असबे बावफा, तू आखिरी मेरा वफादार साथी है, तू भी रुक गया,
اسبِ باوفا کی آنکھوں کی طرف میرے مولا نظر ڈالتے ہیں، اسبِ باوفا کی آنکھوں سے بارش کے قطروں کی طرح آنسو ٹپک رہے ہیں۔ میرے مولا نے نیچے نظر ڈالی تو 4 سالہ بچی بابا کے سموں سے لپٹ کے رو رہی ہے اور کہتی ہے کہ زوجنا نہ لے کے جانا، چو گیا واپس رہا ہے۔ میرے مولا زوجنا سے اترے تپتی ہوئی ریت پر لے گئے، سکینہ کو اپنے سینے پر سلا کر دل کہتا ہے یہ کہاں ہوگا بیٹا کہ اب شر تیرے گھر والے چھینے گا، تیرے گالوں پر تماشے مارے گا، برداشت کرنا۔ باپ کے سینے پر سونے کی یادی بچی، شام غریبا کے مختر میں اپنے بابا کو ڈھونڈتے ہوئے آتی ہے کہ کافی رات ہو گئی بابا نہیں آئے۔ لاشوں کے درمیان گزرتی ہے نا، سر کٹے لاشیں دیکھتی ہے تو پتا نہیں چلتا ہے کس کا لاشا کس سے منسوب ہے۔ میرے مولا دیکھتے ہیں کہ میری 4 سالہ شہزادی کبھی ادھر گرتی ہے کبھی ادھر گرتی ہے، آواز دیتے ہیں الیہ الیہ یا بنیہ یہاں، تیرا بابا حسین یہاں ہے۔ دوڑتی ہوئی بچی بابا کے سینے پر سونے کے لیے جاتی ہے تو دیکھتی ہے وہ سینہ جس پر وہ روز سویا کرتی تھی تیروں سے چلی۔ میرے مولا کا بہن سنیے گا، یہ آنسو روز قیامت جناب زہرا خدا کی قسم آپ سے وصول کریں گے۔ الیہ اے میری جان سکینہ، الیہ اے میری جان سکینہ۔ مولا حسین تعارف کروا رہے ہیں، ارے وہ جس کے سینے میں پرچی ہے تیرا صدا آتی ہے۔ بالا سکینہ سے کہتے ہیں بدر سے سر جدا میرا خوف نہ کھانا کہ میری صدا پہ سکینہ تو میرے پاس آنا۔ ایسے لوگ ہوں گے نا جن کے گھر میں بیٹیاں بھی ہوں گی، بیٹے بھی، جب آپ دن بھر کی محنت کے بعد رات کو گھر لوٹ کر آتے ہیں نا، دل پر ہاتھ رکھ کے سوچئے گا بیٹا آگے آ رہا ہے یا بیٹی آگے آتی ہے۔ خدا نے بیٹی کے اندر ایک ایسی محبت رکھی ہے، کیا مانگا ہے نماز شب میں حسین نے اور کیا صلہ دیا ہے امت میں دیکھیے گا۔ نماز شب کی دعاؤں میں تجھ کو مانگا ہے، اور یہ کیسا وقت یتیمی کا تجھ پہ آیا ہے، آ میرے سینے سے لگ جا تو دو گھڑی سو جا، الیہ میری جان
اس تاریخی کو اپنے ذہنوں میں رکھتے ہوئے زیارت حسین کی ایک دعا مانگیے، پروردگارا ہم سب کو امام کے روزے پر جانا نصیب فرما، شہزادی سکینہ کے روزے پر جانا نصیب فرما، اس محفل کی اس مجلس کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد و آل محمد صلوات صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سلامت رکھے بھائی مرتضی صاحب کو، کوئی ہم نہ دیسے بھائی ہمیں کربلا کو آپ ماشاءاللہ سے ہمیں سارے، چونکہ ذکر شہزادی سے کینہ ہو رہا تھا اور ابھی ماہ اعظم کے لیے تھوڑے روز روز یا ایک دو روز رہ گئے، تو وہی پھر سے آپ کو اسی ماحول میں لانے کی کوشش کرتا ہوں، چونکہ ذکر اہل بیت کرنا لازمی ہے ہمارے لیے، ہم اس کام کو واجب سمجھ کے کرتے ہیں. تو خیر ایک چار مسئلے جو بھی آپ نے عشق بغائے ہیں بس اسی بارگاہ میں اور گھر کے اندر اس مجلس کا انعقاد ہوا ہے. تو ہر گھر بندی کے گھر میں ایک چھوٹا سا چھوٹا سا خانہ ضرور ہوتا ہے چاہے وہ علم کی شکل میں ہو یا تعزیے کی شکل میں ہو، اگر گھر بنائے گا تو ایک ازا خانہ ضرور بنائے گا. اس جگہ کی کیا ویلیو ہے، چار مثال عرض کرتا ہوں بطور خاص، دیکھیے گا. ستم شیار نہ اہل جفا کا حصہ ہے. کیا چیز ہے؟ ستم شیار نہ اہل جفا کا حصہ ہے، ہر ایک عشق میرا سیدہ کا حصہ ہے. جی ہاں، ہر ایک عشق میرا سیدہ کا حصہ ہے. تو جہاں میرا گھر نہیں اب کربلا کا حصہ ہے. سبحان اللہ کہنے والے، چونکہ میں پڑھ رہا ہوں اور آپ کو کم ثواب مل رہا ہے ایسا نہیں ہے. مدح مولا کرے اور چاہے سنے، ہے برابر عبادت یہ دونوں. امین خلد جانے کے ہیں دو راستے مگر یہ بھی آسان ہے، یہ بھی آسان ہے. ماشاء اللہ آپ کی سعادت بھی زیادہ ہے اور میرے ماشاء اللہ سے بھائی اور ہم سفر ساتھ ہی ساتھ سفیر رضا بیٹھے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ مولا انہیں بھی سلامت رکھے. میں نظر کرتا ہوں ایک منقبت، چونکہ ہم یہاں پہ عزا خانہ ایک اس کے حوالے سے بات چل رہی ہے، نظر کرتا ہوں. اچھا لگتا ہے، اچھا لگتا ہے شام و سحر یہ بزم سجانا، اچھا لگتا ہے، اچھا لگتا ہے فرش ازا کو گھر گھر بچھانا، اچھا لگتا ہے، اچھا لگتا ہے مولا علی کی مدح سنانا، اچھا لگتا ہے، اچھا لگتا ہے. اور اب کیا سمائیں بطور خاص، دیکھیے گا. کہ فاطمہ چکی بیس
چیز نہیں ہے جھولے میں ہے حسین فاطمہ چکی پیس رہی ہے جھولے میں ہے حسین آکے ملک کا جھولا جھلانا اچھا سادی چٹائی جائز ہے پھر بھی بیر کے پتے سادی چٹائی جائز ہے پھر بھی خاک شفا پہ سر کو جھکانا اچھا یوں تو ارے ہم کو بھی آ شاہ نجف ایک بار بلا لیجیے سب کو بھی آ شاہ نجف ایک بار بلا لیجیے آپ کے در پر آنا پہلے بھی اللہ کے گھر میں کافی رونق تھی پہلے بھی اللہ کے گھر میں کافی رونق تھی تیرا رجب کے پاس سے کعبہ اچھا کو علی کے گھر کا کھانا اچھا لگتا ہے
ارے روز فرشتے بھیس بدل کے آتے ہیں در پہ ان کو علی کے گھر کا کھانا اچھا لگتا ہے اچھا لگتا ہے تو پڑھ کے سبھی کے لیے پڑھ کے یہ کلمہ پڑھ کے یہ کلمہ پڑھ کے یہ کلمہ دشمن دی پہ وار کرو تم بھی پڑھ کے یہ کلمہ دشمن دی پہ وار کرو تم بھی نہ دے علی پڑھنے سے صلوات علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد رضی اللہ عنہ
سارے سلامت رہیں. چونکہ یہ ایک گھر میں مجلس کا انعقاد ہے تو میرا اس سال کا جو نوحہ ہے وہی ماشاء اللہ سارے اچھے رہیں. جو بھی چونکہ ہم سے اچھا کوئی رہ نہیں سکتا, چونکہ ہماری ایک مسکراہٹ سے جب لاکھوں کا لشکر رو جاتا ہے تو پھر وہی کوئی بات ہی نہیں ہے. ماشاء اللہ سارے سلامت رہیں. یہاں پہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں میں نظر کرتا ہوں, چونکہ یہ بات گھر کی ہو رہی ہے, میرا اس سال کا جو نوحہ ہے وہ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دیے دیتا ہوں. کربلا والے کربلا والے آئیں گے گھر میں گھر سجانا بہت ضروری ہے. کتنی بڑی بات ہے. کربلا والے آئیں گے گھر میں گھر سجانا بہت ضروری ہے, اور اس میں بشکل فرش عزا دل بچھانا بہت ضروری ہے. کربلا والے آئیں گے گھر میں گھر سجانا بہت ضروری ہے. اور کیا پیغام دیا ہے کربلا والوں, چاہتے ہو غموں سے دور رہو اور دنیا کا غم ملے نہ کوئی, تو غم کربلا کے پاس رہو, مخلصانہ ہے مشورہ یہی فاطمہ سیدہ کے بچوں کا غم منانا بہت ضروری ہے. کربلا والے آئیں گے گھر میں گھر سجانا بہت ضروری ہے. اور اب آپ سنیں گے سر, میں اس شہزادی کا مصرع پڑھنے جا رہا ہوں کہ جس کے 4 سال میں بال سفید ہو گئے. رونے آتی ہے اپنے بابا کو فرش غم پر سکینہ بی بی بی, بھولنا مت کبھی بھی اہلِ عزا ہے وہ بچی ابھی تلک پیاسی, پانی پیاسوں کو یاد میں اس کی ہاں پلانا بہت ضروری ہے. کربلا والے آئیں گے گھر میں گھر سجانا بہت ضروری ہے. اور ایک پیغام ہے, پرچم با وفا سجا دینا فرش مجلس کا جب بچھاؤ تم, ایک چھوٹی سی ماسک ساتھ میں ہو, دیکھو جب ہی علم سجاؤ تم, کربلا والے آئیں گے گھر میں
میں جناب رواب کا ذکر کرنے جا رہا ہوں کہ جو بادشاہت جناب الیسکر کبھی سائے میں نہیں بیٹھی. ایک چھوٹی سی بات کہنے کی کوشش کی, آپ بھی سوچا کریں ہمیشہ سے, چونکہ سارے آتے ہیں کربلا والے اپنے گھر, سوچا کریں. جھولا بے شیر کا جھولا ربا, اپنے بچوں کا غم منائے ربا, دیکھو شاید کے فرش مجلس پہ آ کے سائے میں بیٹھ جائے ربا, ایک جھولا سجا کے اس ماں کو بھی بلانا بہت ضروری ہے. کربلا والے آئیں گے گھر میں, ہے یہ سلمان عازمی واجب, نہ رکے شاہ کی آزاداری, چاہے دنیا خلاف ہو اکبر, نو غماتم رہے یوں ہی جاری, وقت مشکل میں ہی عقیدے کو آزمانا بہت ضروری ہے. کربلا والے آئیں گے گھر میں, گھر سجانا بہت ضروری ہے. بازمت تیرا آل محمد بلند ترین صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات السلام علیکم. حضرات تنام آ کے ایسا لگتا ہے کہ یقین جانے کی ذمہ سے اپنے وطن میں پڑھ رہا ہوں, اور میں شکر گزار ہوں یونس بھائی کا, مونس بھائی کا, طفیل بھائی کا, اور تمام مڈغاسکر کی عوام کا, مومنین کا, جنہوں نے مجھے ایک بار پھر خدمت کا موقع دیا ہے. اور میں سب سے پہلے یہ چاہتا ہوں کہ جب آیا تھا کتنے ہمارے چاہنے والے مولا چاہنے والے اس سال اسپرش پہ تھے, آج نہیں موجود ہیں, تو ایک سورہ فاتحہ تمام تنہ کے مومنین کے لیے. بسم اللہ. بر محمد و آل محمد صلوات. اقبال ہو آگے ہو جائے, اقبال ہو آگے. بر محمد و آل محمد صلوات. حاضرین, استقبال ماہ اعظم کی تیاری زور و شور پر ہے پوری دنیا میں, جہاں جہاں بھی مومنین ہیں, اور ہر جگہ پر شیرہ بیت چکا ہے, عزا خانے سج رہے ہیں. چند شاعر اختتا, اس کے بعد پھر انشاءاللہ. ضد نہ کر تو مجھے فردوس میں لے جانے کی, ضد نہ کر تو مجھے فردوس میں لے جانے کی, راستہ چھوڑ مجھے کہ وہ بلا جانا ہے, ضد نہ کر تو مجھے فردوس میں لے
जाने की रास्ता छोड़ मुझे कर बबला जाना है अपनी जन्नती को अभी अच्छा तो मेरे घर का ज़ाख़ाना है इससे अच्छा तो मेरे घर का ज़ाख़ाना है इससे अच्छा तो मेरे घर का ज़ाख़ाना है एक और भी अभी अभी मेरे पास जमीन भाई का के जो प्रमुख है उनका फोन आया था कि तना के तमाम मोमिनीन को मेरा सलाम कही है और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत ताज़ा तरीन कलाम है अभी गदीर पे सीडी रिलीज हुई थी मैं चाहता हूँ कि हमारे जो सबसे चाहने वाले सामईन हैं तना के मैं चाहता हूँ उनसे भी जब हुकूमत की निगहबानी में मेंबर आ गए जब हुकूमत की निगहबानी में मेंबर आ गए जब हुकूमत की निगहबानी में मिंबर आ गए दार से भी सम सुनाने मदह हैदर आ गए जब हुकूमत की निगहबानी में मिंबर आ गए जब कभी अश्के अज़ा आंखों से बाहर आ गए जब कभी अश्के अज़ा आंखों से बाहर आ गए मुंह दिखाई के लिए तस्नीम कौसर आ गए जब हुकूमत की निगहबानी में मिंबर आ गए जब हुकूमत सरली बानी में मिंबर आ गए जब हुकूमत सलामत रहे कि मेरे बोसीदा मकाम जब बिछा फरिश्ते अज़ा मेरे बोसीदा मकाम जब बिछा फरिश्ते उठ के अपनी जानमाज़ों से पैगंबर आ गए जब हुकूमत की निगहबानी में मिंबर आ गए जब हुकूमत मिंबर आ गए दार से भी सम सुनाने मदह हैदर आ गए जब हुकूमत निगहबानी में मिंबर आ गए मत कहो मत कहो जाने को अपने नासिरों से ऐ हुसैन क्यों ना कहो मत कहो जाने को अपने मत कहो जाने को अपने नासिरों से ऐ हुसैन मत कहो जाने को अपने नासिरों से कैसे बाहर जाए जो जन्नत के अंदर आ गए जब हुकूमत निगहबानी में मिंबर आ गए जब हुकूमत निगहबानी में मिंबर आ गए तो खुतबे
سنتے ہوئے سب کہ خطبہ زینب کی زد پر تو نہیں تنہا یزید، خطبہ زینب کی زد پر تو نہیں تنہا یزید، تیرے کل اجداد کے شجرے بھی زد پر آ گئے، جب حکومت نگہبانی میں ممبر آ گئے، جب حکومت نگہبانی میں ممبر آ گئے، جن کو قدرت نے تراشا برسوں اپنے نور سے، جن کو قدرت نے تراشا برسوں اپنے نور سے، وہ نبی نے سب ابو طالب تیرے گھر آ گئے، جب حکومت دین گہبان ممبر آ گئے، کہ کون سی منزل میں تھا ظرف حسین ابن علی، کون سی منزل میں تھا ظرف حسین ابن علی، خون کے پیاسوں کو بھی پانی پلا کر آ گئے، جب حکومت دین گہبان ممبر آ گئے، جب حکومت ہارنے پیچھا نہ چھوڑا عمر بھر، فرمولا کا ہارنے پیچھا نہ چھوڑا عمر بھر، جب کوئی بچہ ہسا تو یاد اصغر آ گئے، سارے مل گئے، جب حکومت کی نگہبان سلام آ گئے، خون کا ہارنے پیچھا نہ چھوڑا عمر بھر، ہرمولا کا ہارنے پیچھا نہ چھوڑا عمر بھر، جب کوئی بچہ ہسا تو یاد اصغر آ گئے، جب حکومت عامروں اختر تو کیا ہے تازیے کو دیکھ کر، عامروں اختر تو کیا ہے تازیے کو دیکھ کر، جانے کتنے فجر سو کے جسم پا کر آ گئے، جب حکومت جب حکومت حاضرین نے فرمائشیں بہت ہیں، لیکن انشاءاللہ اب 12 دن یہیں ہیں تو انشاءاللہ آپ کی سب کی فرمائشیں پوری ہیں، میں چاہتا ہوں وہ کلام جو ابھی تک میں نے کیسے بھی نہیں پڑھا، آپ لوگوں میں کتنا چاہ رہا ہوں، دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی، ایسا نہیں ہے کہ آپ مجھے چاہتے ہوں میں آپ کو فراموش کی ہوں، وہ کلام پڑھوں گا جو ابھی تک آپ نے کیسے میں سیریز میں نہیں سنا، پر محمد والے محمد صلوات ہے کیا چیز ہے یہ کرب و بلا ہم سے پوچھئے، کیا چیز ہے یہ کرب و بلا ہم سے پوچھئے، کیا چیز ہے یہ کرب و بلا ہم سے پوچھئے، جنت کا صاف صاف پتا ہم سے پوچھئے، جنت کا صاف صاف پتا ہم سے پوچھئے، کہ مجلس میں آ کے بیٹھ
آیتیں مجلس میں آ کے بیٹھی ہیں قرآن کی آیتیں پاکیزگی یہ فرش عزا ہم سے پوچھئے پاکیزگی یہ فرش عزا ہم سے پوچھئے گھر کا طواف کرتی ہیں دن رات غنیمتیں گھر کا کرتی ہیں گھر کا طواف کرتی ہیں دن رات غنیمتیں ہاں برکت حدیث کے ساتھ ہم سے پوچھئے حدیث کسان ہم سے پوچھئے بہت لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم لوگ محرم میں کالا لباس کیوں پہنتے ہیں تو ہم لوگوں کو یہ جواب ہے سماعت فرمائیں کہ صدیوں سے جلوہ روز ہے کعبے کے جسم پر صدیوں سے جلوہ کیا چیز ہے لباس عزا ہم سے پوچھئے کیا چیز ہے لباس عزا ہم سے پوچھئے کہ کتنا بلند خاک شفا کا مقام ہے مقام ہے سجدوں نے انبیاء کے کہا ہم سے پوچھئے سجدوں نے انبیاء کے کہا ہم سے پوچھئے کہ جبریل کہہ رہے ہیں پھریرے کی چھاؤں میں علم کی ہوا ہم سے پوچھئے نعرہ حیدر علی عباس کے علم کی ہوا ہم سے پوچھئے اور ہمارے پاس یہ ہر مولائی یہ محسوس ہوگا انشاءاللہ اس چیز پہ کہ ہم خاک کربلا سے بہت ہی قریب ہیں ہم خاک کربلا سے بہت ہی قریب ہیں دنیا کے ہر مرض کی دوا ہم سے پوچھ ہم خاک کربلا کے بہت ہی قریب ہیں ہم خاک کربلا کے بہت ہی قریب ہیں دنیا کے ہر مرض کی دوا ہم سے پوچھئے چیز ہے یہ کرب و بلا ہم سے پوچھئے کہ پل میں نصیب عامروں اختر بنا دیا پل میں نصیب عامروں اختر بنا دیا مولا کی بے حساب عطا ہم سے پوچھئے مولا کی بے
قصہ بتا ہم سے پوچھئے کیا چیز ہے یہ کرب و بلا ہم سے پوچھئے نعرہ سلوات حضرات ابھی میں نے سوچا تھا کہ کوئی مسائل اور پڑھوں گا لیکن میرے چھوٹے بھائی مقتدی نقی نے بھی جناب صغرا کا ایک کلام ایسا پڑھا تھا اس میں شہزادی کا ذکر تھا کہ بیٹی باپ سے بڑا منسوب ہوتی ہے میں ابھی آ رہا تھا یہاں مجلس پر سلیم بھائی کے یہاں تو روم پر بیٹی کا فون آیا بابا جلدی آئیے اسے معلوم ہے کہ آنا ہے مجھے بار بار کئی بار آج سے فون آ چکا پتا نہیں سب وہ طرف ہے جب مجھے معلوم ہے اور ایک بات کو یہ معلوم ہے کہ یہ آخری سفر ہے عزاداروں ایک چھوٹا سا پیغام بھی ہے کہ جب فرش عزا پہ آؤ یا نماز پڑھو تو یہ سوچ کے پڑھو کہ یہ میری آخری نماز ہے فرش عزا پر آؤ تو یہ سوچ کے ہو سکتا ہے یہ میرا آخری اس فرش پہ آج تو معرفت کے ساتھ تم آقا حسین کے پاس پہنچو گے جینا صغرا کا ہے دشوار بلا لو بابا جینا صغرا کا ہے دشوار بلا لو بابا مر نہ جائے کہیں بیمار بلا لو بابا نوجوان بھائی کی شادی میں رچا پاؤں گی نوجوان بھائی کی شادی میں رچا پاؤں گی ایسے لگتے آسان بلا لو بابا جینا صغرا کا ہے دشوار بلا لو بابا مر نہ جائے کہیں بیمار بلا لو بابا پر محمد والے ماں صلوات الحمد للہ رب العالمین
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسيد الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اللهم صل الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة صلوات محمد وآل محمد اللهم صل على محمد. جن شعراء نے ابھی اشعار کا نذرانہ پیش کیا ان سب کی سلامتی کے لیے اور بانی مجلس کی سلامتی کے لیے اور حاضرین مجلس کی سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات اللہم صلی محمد و آل محمد. اندیشہ توصیف شہنشاہ امم ہے اندیشہ توصیف شہنشاہ امم ہے زانو پہ سر فکر ہے سجدے میں قلم ہے اندیشہ توصیف شہنشاہ امم ہے زانو پہ سر فکر ہے سجدے میں قلم ہے ہے راہ بیباری کے لغزش میں قدم ہے ہے راہ بیباری کے لغزش میں قدم ہے اے دست زبردست خدا وقت کرم. عقیل بھائی شعرا پڑھ رہے تھے آپ نعرہ لگا رہے تھے واقعاً عزیزو جب تک خدا متعال کی ایک خاص توفیق نہ ہو انسان سید الشہداء کا ذکر نہیں کر سکتا اور نہ ہی سن سکتا ہے نہ کر سکتا ہے یہ ذکر اور نہ سن سکتا ہے. عزیزو آج اس مہمان کی آمد اور ان کے استقبال کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں. جب محرم آتا ہے تو ہم استقبال عزا کی مجلس کرتے ہیں. امام حسین کے استقبال کے لیے محرم سے ایک دو دن پہلے ہی ہم مجلس برپا کرتے ہیں. کیوں؟ ایک بہت بڑا مہمان آنے والا ہے. عزیزو ایک جملہ سن لیجئے، امام حسین ایک ایسے مہمان ہے، شاید دنیا کا واحد ایسا مہمان ہے جو خود میزبان بھی ہے. مہمان بھی وہ ہے اور میزبان بھی وہ ہے. عزیزو میں بہت زیادہ مجلس نہیں پڑھوں گا، الحمدللہ بہت اچھے اچھے اشعار سنے اور خدا متعال کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم کو اہل بیت کے محبین میں سے قرار دیا. آج ہی میں نے ایک حدیث پڑھی کہ چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام یہ اہل بیت کی محبت بہت بڑی چیز ہے، اس کا مقایسہ کسی بھی چیز سے نہیں ہو سکتا. چھٹے امام سے آ کے کسی نے پوچھا کہ مولا آپ کے شیعہ کی نشانی کیا ہے، علامت کیا ہے؟ تو شفیع امام نے جواب میں کہا ہمارا شیعہ وہ ہے، سنیے گا، ہمارا شیعہ وہ ہے کہ اس کو دو آپشن دیے جائے، اسے کہا جائے کہ یہ دنیا ہے، اس دنیا کی جتنی دولت ہے وہ دنیا و ما فیہا، دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے سب کچھ تجھے دے دیں گے، صرف ہماری محبت ہم سے ہم تک واپس دے دے. یہ محبت اہل بیت ہم کو واپس دے دے
دنیا میں جو کچھ ہے وہ تیرا، لیکن شیعہ وہ ہے جو یہ سودا نہیں کرے گا. شیعہ اگر پوری دنیا کی دولت اسے دے دی جائے اور اسے کہا جائے کہ یہ محبت اہل بیت دے دو تو کبھی نہیں دے سکتا. عزیزو بس ایک سوال اور اس کا جواب مجلس تمام. سوال یہ ہے کہ جب بھی نیا سال آتا ہے، نیو ایئر ہوتا ہے، تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ لائٹنگ کرتے ہیں، خوشی مناتے ہیں، لائٹنگ کرتے ہیں، چراغ جلاتے ہیں، اور اتنی روشنی ہوتی ہے کہ لوگ دیکھ کے آنکھ جو ہے اس کا نور کم ہوتا ہے، اتنی زیادہ روشنی ہے، روشنی بہت زیادہ ہے. روشنی کا انتظام کرتے ہیں، چراغ جلاتے، لائٹ کرتے. کیوں؟ نیا سال آیا. سوال یہ ہے ہمارا نیا سال آیا، ہم کیوں روشنی نہیں جلاتے، ہم کیوں لائٹنگ نہیں کرتے ہیں؟ ایک سوال ہے، کیوں ہم اتنے زیادہ چراغ نہیں جلاتے ہیں، اتنی زیادہ لائٹنگ نہیں کرتے ہیں؟ جواب یہ ہے، کس نے کہا ہم لائٹنگ نہیں کرتے، کس نے کہا ہم چراغ نہیں جلاتے؟ رسول خدا سے پوچھئے، یا رسول اللہ، دنیا والے جب بھی نیو ایئر آتا ہے، نیا سال آتا ہے، چراغ جلاتے، لائٹ جلاتے، کیا کوئی ایسا چراغ بھی ہے جو ہم جلائیں؟ آواز آئے گی، ان الحسین مصباح الہدا. حسین ہدایت کا چراغ ہے، ہدایت کی روشنی ہے. ہم جیسے ہی محرم آتا ہے فوراً امام حسین کا ذکر شروع کرتے ہیں، اور اس طریقے سے عزاخانوں میں، امام بارگاہ میں، مسجدوں میں تیار ہو جاتے ہیں اس لائٹنگ اور اس نور سے ہدایت لینے کے لیے. اور یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. عزاداری سید الشہداء چھوٹی بات نہیں ہے. بس اس کے دو رخ بیان کر کے مجلس تمام. عزاداری کے دو رخ ہے، بہت توجہ کیجیے گا. جیسے ایک سکے کے دو رخ ہوتے ہیں، سکہ کبھی ایک رخ کا نہیں ملے گا آپ کو، سکے کے ہمیشہ دو رخ ہوتے ہیں. اسی طریقے سے عزاداری کے بھی دو رخ ہیں. پہلا رخ عزاداری کا، جس کو فارسی میں کہتے ہیں شور. شور کیا ہے؟ یہی عزاداری، یہی ماتم، یہ گریہ ازاری، یہ نوحہ خانی، یہ مرثیہ، یہ مجلس، اس کو کہتے ہیں شور. یہ عزاداری کا ایک رخ، جس طریقے سے ایک سکے کا ایک رخ ہوتا ہے. ہم لوگ بہت ہی خوش نصیب ہے کہ ہم کو یہ توفیق ہر سال نصیب ہوتی ہے کہ ہم عزادار امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں سے. بابا زبر صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک ایسا ملک کہ جو پانی کے بیچ میں ہے، پانی کے بیچ میں مڈاگاسکر، اور اس میں جا کے خاص کر کے انڈیا اور پاکستان والے ساتھ میں بیٹھ کے عزاداری کریں گے، یہ کبھی نہیں سوچا تھا. لیکن حسین اس ہستی کا نام ہے جس نے بارڈر کا تصور ہی ختم کر دیا. یہاں جو بھی آئے گا وہ عزادار، یہاں جو بھی آئے گا وہ حسین ہی ہے، چاہے کسی بھی ملک کا ہو، حسین اس ذات کا نام. یہ عزاداری ہے جس کو کہتے ہیں شور. شور کیا ہے؟ یعنی ایک جذبے کے ساتھ، دل کی گہرائی سے ہم لوگ غم مناتے. عجیب بات ہے، لوگ غم سے بھاگتے ہیں، ہم غم کا انتظار کرتے ہیں. حسین کے غم میں وہ تاثیر ہے کہ ہم جیسے ہی ماہ اعظم نزدیک ہوتا ہے، دل چاہتے جلدی سے محرم آئے اور ہم پرسا دیں، بی بی زہرا کو، امام زمانہ کو پرسا دیں. یہ عزاداری کا ایک رخ یہ ہے کہ ہم غم مناتے ہیں، عزاداری کرتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، نوحہ، بکا، فریاد. لیکن عزاداری کا ایک دوسرا رخ بھی ہے، اس کی طرف توجہ کرنا. عزاداری کا دوسرا رخ جس کو کہتے ہیں شعور.
ایک طرف شعور ہے ایک طرف شعور ہے، ایک طرف جذبہ ہے دوسری طرف عقلانیت ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ ایسے ہی اٹھ کے، ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ صرف اور صرف غم مناتے، نہ صرف اور صرف غم نہیں مناتے، ہم جو غم مناتے ہیں اس کا ایک بہت بڑا سورس بھی ہمارے پاس ہے. عقل کی بنیاد پہ ہم غم مناتے ہیں. ہمارا غم ایسا غم نہیں ہے کہ جس کا سورس عقل نہ ہو. یہ شعور بہت ضروری ہے. ایک آزادار اگر شعور کے ساتھ شعور بھی دکھائے گا اس کا نتیجہ ہوگا ہور. اگر ایک آزادار شعور کے ساتھ اس میں شعور بھی ہوگا، اگر ایک آزادار کہ جو غم منائے گا ساتھ میں عقل کو بھی استعمال کرے گا کہ ہم امام حسین کا غم بہرحال جب ہم روتے ہیں یہ محبت ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری آنکھ میں آنسو آتے ہیں، یہ امام حسین کی خاص محبت ہے کہ جس کی وجہ سے جب ہمارا کوئی عزیز اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو ہم روتے ہیں، غم ہوتا ہے. اور یہ محبت ہے جس کی وجہ سے ہاتھ سینے پہ پڑتا ہے، یہ غم ہے، یہ آزاداری. لیکن ساتھ میں اگر شریعت نہیں ہے، اگر صرف آزاداری ہے تو انسان بہرحال وہ ثواب ملے گا انسان کو، ایسا نہیں ہے. امام حسین کی ذات ایسی ہے جو کسی کو محروم نہیں رکھتی. لیکن اگر عقلانیت بھی ہوگی اس آزاداری کے ساتھ، اس غم کے ساتھ، تو انسان حور بن جاتا ہے. بس عزیزو زحمت تمام. تہران میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا رسول ترک. یہ رسول ترک بہت بڑا گنڈا تھا، بہت بڑا گنڈا. تہران میں جب اس کا نام کوئی لیتے تھا تو لوگ لرز جاتے تھے. رسول ترک کا نام سنتے ہی لوگ لرز جاتے تھے، بہت بڑا گنڈا. دیکھیے امام حسین کے غم نے اس کو کیسے حور بنایا. یہ آزاداری ایسے ہی نہیں ہے. ہر سال جب بھی ایام آزاد ہیں آپ کو پتا دنیا میں کتنے لوگ حسینی ہو جاتے ہیں، کتنے لوگ مذہب کی طرف آتے ہیں بے حساب، جس کا کوئی حساب نہیں. رسول ترک، پہلی بات بتا دوں، ایک گنڈا جب کوئی ہوتا ہے تو لوگ اسے بھاگتے ہیں. لیکن رسول ترک جب مرا، جب وہ مرتا ہے، تہران کے لوگ جب اس کا جنازہ دیکھتے ہیں تو سوچتے ہیں کسی آیت اللہ کا جنازہ ہے. اتنے زیادہ لوگ. کیوں؟ ایک دن ایک گرمی مجلس برپا تھی. جب مجلس برپا ہوئی تو رسول ترک آیا اس حالت میں کہ اس نے شراب پی کے رکھی تھی، اور صاحب مجلس بانی مجلس آ کے لڑنے لگا. جس نے مجلس کا انتظام کیا تھا اس نے سوچا اگر یہ آدمی مجلس میں آ جائے گا تو میری آبرو کیا رہے گی، اتنا بڑا گنڈا، اتنا بڑا چور مجلس میں آیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے. جیسے ہی وہ گھر کے دروازے پہ آیا صاحب مجلس نے کہا کہ نہیں، میں تجھے اجازت نہیں دے رہا ہوں، چلا جا اپنے گھر، اگر تو آئے گا تو میری عزت نہیں رہے گی. رسول ترک گھر کے باہر رہا، وہیں پہ بیٹھ گئے، مجلس ہوتی رہی، مصائب ہوئے، رسول ترک گھر کے باہر بیٹھ کے روتا رہا، آنکھ میں آنسو. مولا کیا میں اس قابل نہیں ہوں کہ آپ کی مجلس میں آ سکوں؟ خوب روئے، خوب گریا ازاری، گھر جا کے سو گیا. جب رات میں آدھی رات ہوئی صاحب مجلس اپنے گھر سے اٹھا، رسول ترک کے گھر پہ گیا، دک الباب کیا، دروازہ کھٹکھٹایا، رسول ترک باہر نکلا. کون ہے؟ جس کے گھر مجلس کا انتظام تھا وہ بانی، میں. کیوں آئے ہو؟ اپنے گھر سے مجھے بے عزت کر کے تو نکال دیا، کیا چاہ رہے ہو؟ کہا معافی مانگنے آئے. اللہ اکبر، معافی مانگنے کیوں؟ دروازہ کھولو بتاتا ہوں. رسول ترک نے دروازہ کھولا، کہا مجھے معاف کر دو، میری غلطی ہو گئی کہ تم مجلس میں نہیں آنے دیے. کہا کیا ہوا؟
آج رات جب میں سویا خواب میں دیکھا کربلا کا میدان ہے، کربلا کا میدان، ظالم بڑھ بڑھ کے خیام حسینی کی طرف آ رہے ہیں اور حملہ کر رہے ہیں۔ میں نے دیکھا ایک کتا ہے کہ جو آگے بڑھ بڑھ کے ان ظالموں کو روک رہا ہے، ایک کتا ہے ظالموں کو روک رہا ہے۔ اس کتے میں یہ وفاداری تھی کہ وہ ظالموں کو امام حسین کے خیمے کے نزدیک نہیں آنے دے رہا ہے۔ میں نے کسی سے پوچھا کس کا کتا ہے، تو جواب دینے والے نے کہا یہ نہیں پتا کس کا کتا ہے، لیکن اس کا نام رسول ترک ہے۔ اللہ اکبر، جیسے رسول ترک نے سنا وہیں پہ بیٹھ گیا، اتنا روتا، زارو قطار رونے لگا، کہا مولا آپ نے مجھے اپنے نگہبان کتے کا مرتبہ دے دیا، یہ میرے لیے بہت بڑی چیز ہے۔ اسی رات سارے شراب کے برتن اپنے گھر سے پھینک دیے، اتنا بڑا عارف ہو گیا، اتنا بڑا عابد ہو گیا، اتنا بڑا زاہد ہو گیا کہ جب اس کا جنازہ نکلا پورا تہران اس کے جنازے میں شرکت کر رہا ہے۔ عزیزو ایسا نہیں ہے کہ امام حسین نے اسی وقت حور بنایا ہے، آج تک یہ مجلس اعضاء کے ذریعے ہر سال حور بنتے ہیں، بس شرط یہ ہے کہ شعور کے ساتھ شعور بھی ہو۔ ایسا نہ ہو ایام اعضاء چلے جائے، ایام اعضاء گزر جائے اور ہم حور نہ بن سکے۔ عزادارو بس زحمت تمام دو جملے مسائل کے۔ عزیزو انتظار ختم ہو گیا، اب وہ مہینہ آ گیا جس کا انتظار ہر عزادار کو ہوتا ہے۔ عزیزو اب حسین مظلوم کچھ دن ہمارے درمیان میں ہوں گے، اب اہل بیت کچھ دن ہمارے درمیان ہوں گے۔ ایک دخیاری ماں اپنا رومال لیے ہوئے اس انتظار میں ہے کہ کون عزادار کتنا آنسو بہائے۔ اللہ اکبر۔ عزیزو امام حسین کی ذات عجیب ذات ہے، بہت بڑی مہمان نواز ہے۔ آج بھی قصہ پڑھنے والا تھا بس مسائل آ گئے۔ امام حسین مدینے میں جتنے سخی افراد تھے اس میں سب سے زیادہ سخی حسین تھے، سب سے زیادہ۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ ایک شخص حسین کے گھر پہ آئے اور خالی ہاتھ چلا جائے، یہ نہیں ہو سکتا تھا۔ اور سب سے زیادہ مہمان نواز بھی امام حسین کی ذات۔ امام وہ مہمان نواز ہے کہ کسی کو کھائے بغیر، کھانا کھلائے بغیر، پانی پلائے بغیر اپنے گھر سے جانے نہیں دیتے تھے۔ لیکن عزادارو اپنی فکر کو لے جائیے عاشورا، کربلا۔ صبح کے وقت ایک مہمان یزیدی لشکر کی طرف سے آ رہا تھا، کون ہے وہ مہمان بن کے آیا، ہاتھ بندے ہوئے، حلی توبہ، اے میرے مولا کیا میرے لیے توبہ کا راستہ کھلا ہے؟ امام حسین نے اپنے سینے سے لگایا، حر تو کتنا خوش نصیب ہے کہ تیری ماں نے تیرا نام حر رکھا، دنیا میں بھی آزاد آخرت میں بھی۔ لیکن اس کے بعد فرزند رسول کی آنکھ میں آنسو، بس عزیز احمد تمام، حسین رونے لگے، حسین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حر نے کہا مولا پھر سے کوئی گستاخی ہو گئی، کیوں رو رہے ہیں، کیوں گریا اوزاری کر رہے ہیں؟ عجیب و غریب جملہ فرماتے ہیں امام حسین نے کہا، حر تو جانتا ہے کہ ہم کتنے بڑے مہمان نواز ہیں، لیکن حر تو اس وقت میں ہمارا مہمان بن کے آیا ہے کہ خیمے میں اصغر کے لیے بھی پانی موجود نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ ہاں حسین، ساقی کوثر کا لال، ساقی کوثر کا لال، یہ حالت ہے کہ مہمان کو پلانے کے لیے پانی بھی نہیں۔ عزادارو خور خیمے سے رخصت ہو کے نکلنا چاہ رہے ہیں، ایک مرتبہ ایک شہزادی کی آواز آتی ہے، فضا جا کے خور کو ہمارا سلام دے دو۔ اللہ اکبر۔ عزیزو غلام ہمیشہ شہزادیوں کو سلام کیا کرتے ہیں، نہ کہ شہزادی،
جیسے ہی حور نے سنا شہزادی زینب سلام بھجوا رہی ہے، ایک مرتبہ سر کو پیٹتے ہوئے آواز دی، اے اہل بیت نبوت، اے اہل بیت رسالت، یہ کیسا وقت آ گیا ہے علی کے گھرانے پہ، یہ کیسا وقت آ گیا کہ شہزادی غلام کو سلام کرتی ہوئی نظر اللہ رحمت اللہ القوم الظالمین سیالہ الذین ظلمون منتظمین یقتربون بحق الزہرا و ابیہا و بالہا و ماتم حسین یا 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 حسین زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، بے وارثی ہو یا میری دائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، لڑتی رہوں گی تنہا لڑائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، کہتی ہے تجھ سے زہرا کی جائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، زینب کا تجھ سے وعدہ ہے بھائی دنیا میں تیرا ماتم رہے گا، گھومل مسائے کیا زہنا، گھومل مسائے کیا زہنا، گھومل مسائے کیا زہنا، گھومل مسائے دیتے ہیں آپ کو ہم
فاطمہ یا زہرا یا فاطمہ یا زہرا زہرا یا فاطمہ یا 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 زہرا علی رسول آئی ایسی قیامت آئی دربار میں وہ بی دیتی رہی دعائی ایسا قضا دکھائے کشمہ کوئی خدائی چیما نبی نہ گزرے امت نظر Yeah.
मुझको बेशीर के सरीखे में मिली है औला, मुझको बेशीर के सरीखे में मिली है औला, काश سلام آپ پہ یا فاطمہ زہرا،
وبقي الليل والنهار ولا جعله الله
آخر العهد مني بالديار تكون السلام عليك يا غريب الغربة السلام عليك يا سلطان يا رب والعجم علي بن موسى الرضا السلام عليك يا وعلى وفدك فاطمة المعصومة جميع رحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان الأمان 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 السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان Oh.